अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। फाइनल ओवर्स का खेल जी शुरू हो चुका है। बस चंद घंटे बाकी हैं। पूरा निजाम इस वक्त लरज रहा है। पूरा सिस्टम इस वक्त खतरे में है। खान तक पैगाम पहुंचा दिया गया है और इस वक्त तमाम नजरें इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर और सुप्रीम कोर्ट पर टिकी हुई हैं कि कल सुप्रीम कोर्ट के अंदर 26वीं तरमीम के हवाले से मामलात किस तरफ जाते हैं। क्या मुजाहमत की जाती है दरखास्त गुजारों की जानब से, या क्या जज इस केस को सुनने से माजरत करते हैं। क्या मामला फुल कोर्ट की तरफ जाता है या फिर जस्टिस अमीनुद्दीन की क़ियादत में 8 रुकनी बेंच ही 26वीं तरमीम पाकिस्तान की मुतराजा तरीन तरमीम का केस सुनता है। लिहाजा इस वक्त तमाम नजरें सुप्रीम कोर्ट पर, सिक्योरिटी सुप्रीम कोर्ट की इसी वक्त से ही टाइट कर दी गई है। गैर मुतलका लोगों का दाखिला और रेड जोन के अंदर जो दाखिला है उस पर भी पाबंदी लगा दी गई है। और इस सब से पहले यानी ये 26 तरमीम को आप छोड़ दे, क्या होगा। तमाम नजरें, ताकतवरों की नजरें इस वक्त टिकी हुई हैं जस्टिस मंसूर अली शाह पर कि कल जस्टिस अकील अब्बासी और जस्टिस मंसूर अली शाह क्या सरप्राइज देते हैं, क्या फैसला सुनाते हैं। एक बात तो तय है, सरप्राइज तो आएगा, बड़ा सरप्राइज आएगा। वो सरप्राइज जस्टिस याह्या अफरीदी के लिए होगा, जस्टिस अमीनुद्दीन के लिए होगा, इस निजाम के लिए होगा। और हो सकता है 26वीं तरमीम में फुल कोर्ट बने या ना बने, जस्टिस मंसूर अली शाह 26वीं तरमीम के हवाले से, यानी वो जो अपना उनका तौहीन अदालत का केस है, उस दायरा इख्तियार का केस है, वो मामला फुल कोर्ट के सामने पहुंच जाए। बहरहाल इस वक्त निजाम तो निजाम, जस्टिस याह्या खान अफरीदी की टांगें जरूर कांप रही हैं। फिर जनाब ताकतवरों की जानब से खान तक पैगाम पहुंचाया गया है और निजाम के डाकिए, निजाम के टाउट इस वक्त ताकतवरों के पैगामात पहुंचा रहे हैं और ये कह रहे हैं कि इमरान खान अपना सारा जोर लगा ले, कर ले जो होता है। केपीके के अंदर आज टीम मजीद तब्दील कर दी गई है, सेक्रेटरी जनरल को भी तब्दील कर दिया गया है, आतिफ खान को अहम ओहदा दिया जा सकता है। इससे पहले आपको पता है कि जुनैद अकबर को वहां का प्रेसिडेंट बनाया गया, तो लिहाजा वो एक साफ पैगाम था कि गंडापुर जैसे कंप्रोमाइज्ड लोग, उनकी अब कोई जगह नहीं है। लिहाजा निजाम की जानब से अब पैगाम ये पहुंचाया गया खान को। मुनीफ फारूक आपको पता है जिस तरह के वो लोग हैं, जहां से उनको खबरें आती हैं और जिस तरह की वो जिस जुबान के अंदर वो बोलते हैं, कहते हैं 2027 तक इमरान खान भूल जाए। फैसला कर ले इमरान खान कि 2027 तक जेल में रहना है, जेल में रहना है या फिर कंप्रोमाइज करना है, यानी झुकना इमरान खान नहीं है। वो कहते हैं दूसरी तरफ से कोई गुंजाइश नहीं है। हाँ, इमरान खान 2 कदम पीछे हटता तो ठीक है, इमरान खान मुल्क की खातर वसी तर कौमी मफाद में पीछे हट जाता तो ठीक है, दूसरी तरफ से कोई यानी हिलजुल नहीं है। और पैगाम वो कहते हैं कि आर्मी चीफ का पैगाम है, जब तक ये बड़े साहब हैं, आर्मी चीफ हैं, मौजूदा आसम मुनीर साहब हैं, तब तक इमरान खान के लिए कोई रिलीफ नहीं है, किसी किस्म का कुछ भी नहीं। अपनी एड़ी चोटी का जोर लगा ले, पाकिस्तान की अदालतें लगी रहे, यानी अगर किसी को लगता है ना कि अदालतों के अंदर से कुछ हो जाएगा, छोड़ दे, वो भी शौक पूरा कर ले, सड़कों पर आने का शौक पूरा कर ले, डी चौक दोबारा आके कोशिश कर ले, अमेरिका से प्रेशर दिलवा ले, जो कर ले, जब तक आर्मी चीफ है, यानी वो 2027 तक तो है ना, उसके बाद आगे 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 एक्सटेंशन हो जाती है, वो बाद का मामला है। यानी जब तक वो है तब तक इमरान खान की छुट्टी, इमरान खान माइनस है। यानी ये मुनीफ फारूक इस तरह के डाकी हैं, वो ये दावे जो हैं वो कर रहे हैं। फिर जनाब यानी जरा अंदाजा करें, यानी एक तरफ तो ये पैगाम पहुंचाया गया है, उसके साथ साथ हो क्या रहा है, यानी पाकिस्तान की तारीख के हाई प्रोफाइल केस, अहम तरीन केस जूनियर जजों के सामने लगाए जा रहे हैं। जूनियर जजों के सामने इंटरनी जज, यानी जो हाई कोर्ट के अंदर जज आता है, पहला उसका हफ्ता हो, 10वें नंबर पे उसका बेंच हो, आप उसको सबसे यानी अहम हाई प्रोफाइल बड़े केसेस दे दे। ये किस किताब के अंदर लिखा हुआ है। यानी पहले वो तो इंटर्नशिप भी, उनको तो पता भी नहीं होता कि हाई कोर्ट के क्या मामला है, किस तरह फैसला लिखना है, क्या तरीकाकार है।
وہ جیسے توشہ خانہ 2 والی بریت والا معاملہ عامر فاروق صاحب نے اٹھا کے راجہ امین منہاس کے سامنے لگا دیا۔ اب پاکستان کا دوسرا یعنی اتنا گھٹیا اتنا گلیز کیس کہ یہ یعنی گھٹیا اور گلیز کردار بشرا بی بی کے سابق وہ شوہر خاور مانی کا، یعنی پاکستان کی تاریخ کا ایک گلیز ترین بدبودار شخص جس نے پاکستان کے اندر عورت کو گالی دی، عورت کو گالی بنا دیا، عزت کو کہتے ہیں کہ ہم پیر ہیں، پیروں سے تعلق ہے، یعنی خاور مانی کی جیسا گلیز کردار جو بری طرح سے استعمال ہو رہا ہے، قابل رحم ہے ویسے اس طرح کا بندہ جو بری طرح استعمال ہو رہا ہے۔ اب یعنی 6 مہینے سے اپیل پینڈنگ تھی، ذرا اندازہ کر لیں۔ جولائی کے اندر جج افضل مجوکا نے بری کیا تھا عمران خان اور بشرا بی بی کو۔ جولائی کے اندر اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر معاملہ جو ہے نا وہ پینڈنگ تھا، چیلنج کر دیا گیا تھا۔ 6 مہینے تک یہ کیس نہیں لگا، 6 مہینے تک۔ 6 مہینے بعد اچانک یہ صبح کیس لگ گیا ہے، جو سیشن جج صاحب تھے اور اب وہ آگے اسلام آباد ہائی کورٹ کے انٹرنی جج 10ویں نمبر والے جج، ان کے سامنے یہ کیس لگ گیا ہے۔ اچھا، یہ سب سے اہم بات نہیں ہے کہ یہ سب سے جونیئر جج کے سامنے یہ کیس لگ گیا ہے، یا جو انٹرنی جج ہے جو ابھی جمعہ 4 دن ہوئے جس کو آئے ہوئے ہائی کورٹ کے اندر، اس کے سامنے لگ گیا ہے۔ عاظم خان یہ کیس پہلے سن چکا ہے، یعنی جب یہ کیس دائر ہوا، گلیز کیس دائر ہوا، تو اس وقت یہ کیس دائر ہوا نصر من اللہ صاحب کی عدالت میں، مجسٹریٹ نصر من اللہ صاحب کی عدالت میں آیا۔ نصر من اللہ صاحب نے اس کیس پر سماعت کی، وکلا نے دلائل دیے، انہوں نے اٹھا کے ردی کی ٹوکری کے اندر پھینک دیا کہ یہ گلیز کیس ہے۔ دوسرے نمبر پہ یہ لاہور کے اندر نکاح ہوا تھا، ہمارے دائرہ اختیار کے اندر نہیں آتا، اسلام آباد میں ہوتا تو ہم اس پہ فیصلہ کرتے۔ تو انہوں نے اس کیس کو ناقابل سماعت قرار دیا گیا تھا۔ اس کے بعد وہ پراسیکیوٹر رضوان عباسی کی جانب سے اس کو چیلنج کیا گیا اور یہ کیس لگا سیشن جج یہ تھے آپ کے اعظم خان، ان کے سامنے، یہ جو ابھی کیس سننے لگے انہی کے سامنے، اور انہوں نے نصر من اللہ کا فیصلہ اڑا دیا اور کیس واپس بھیج دیا کہ دوبارہ فیصلہ کرے کہ یہ کیس قابل سماعت ہے یا نہیں۔ دوبارہ ایک دفعہ اڑ گیا، دوبارہ ریمانڈ بیک کر دیا، پھر وہ کسی اور کے سامنے گیا، پھر انہوں نے قابل سماعت قرار دیا، اور پھر وہ معاملات آگے چلے، اور اس کے بعد آپ کو پتہ ہے جس طرح سے اس کے اندر سماعتیں ہوئی اور جس طرح کی گواہیاں آئیں اور وہ جو اون کی اور وہ باقیوں کی۔ تو لہذا ایک شخص یہ پہلے کیس سن چکا ہے، اپنا مائنڈ ڈسکلوز کر چکا ہے، اس پہ فیصلہ دے چکا ہے، چھوڑ دے وہ جونیئر ہے یا سینئر ہے، کس کی وہ مرضی سے آیا، کس نے انہیں جج بنایا ہے، وہ فیصلہ دے چکا ہے، اور دوبارہ کیس 6 مہینے بعد، اچانک 6 مہینے بعد دوبارہ وہ لگ گیا ہے۔ تو لہٰذا یہ سارا آپ کو بیک گراؤنڈ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ وہ جو یہ منیر فاروق جیسے ڈاکیے بتا رہے ہیں نا کہ آصم منیر صاحب کے ہوتے ہوئے، یعنی یہ آپ کہتے ہیں کہ فوج پر فلانا تنقید کرتا ہے، فلانا تنقید کرتا ہے، فلانا فوج کو، اصل تو فوج کو یہ بدنام کر رہے ہیں جو کلم کلا کہتے ہیں کہ آصم منیر، ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کہتے ہیں کہ ہمارا فوج ہمارا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں، خدا رہا ہمیں نہ گھسیٹیں، ہم قومی فوج ہیں۔ اس طرح کے جو بدبودار ڈاکیے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جب تک آصم منیر ہے عمران خان کو ڈنڈا چڑھا رہے گا، عمران خان کا کوئی مستقبل نہیں ہے۔ تو فوج کو بدنام تو اس طرح کے بدبودار کریکٹر کرتے ہیں جو وہ ٹھیکیدار بنتے ہیں، آئی ایس پی آر کے بھی ٹھیکیدار بنتے ہیں۔ جی آپ ادارے کی پالیسی بتائیں گے، اچھا جی یعنی آپ نے پالیسی بتانی ہے، تو پھر ڈی جی آئی ایس پی آر اور پورے ڈائریکٹریٹ اور پورے ادارے کی کیا ضرورت ہے اگر منیر فاروق اور حسن ایوب جیسے لوگوں نے پالیسیاں آ کے بیان کرنی ہے فیصل واٹوں میں۔ تو بہرحال یہ ساری چیزیں یعنی جو اس وقت ہیں وہ بڑے واضح طور پہ کہ اگر خان ایک بڑے جنگ کی تیاری کر رہا ہے، مزاحمت کی تیاری کر رہا ہے، تو دوسری طرف سے بھی گلیز سے گلیز کیس، بدبودار کیس اٹھائے جا رہے ہیں اور پیغام دیا جا رہا ہے کہ اگر آپ مزاحمت کریں گے تو پھر ہماری طرف سے بھی آپ کو سپیئر نہیں کیا جائے گا۔ تو بہرحال اب چند گھنٹوں کا کھیل باقی ہے، کل دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ سے کیا سرپرائز آتا ہے، 26ویں ترمیم پر کیا پیش رفت ہوتی ہے۔ لیکن ایک چیز ہوتا ہے کہ معاملات اب مزید جو ہے نا وہ گمبھیر ہوں گے، اور ایک دفعہ پھر سے پاکستانی سیاست کے اندر وہ جو زلزلوں کا اور ہلچل کا معاملہ ہے وہ مزید بڑھے گا، لیکن حکومت اس سے خوش ہوگی، حکومت خوش ہوگی کیونکہ حکومت کو وسوسے آ رہے تھے، اب ان کے وسوسے بھی ٹال جائیں گے کیونکہ وہ لڑائی جو ہے دوبارہ بڑھنے جا رہی ہے۔ پاکستان زندہ باد۔